बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। मुकम्मल व्लॉग में सबसे पहले बहुत अच्छी खबर आपके साथ शेयर कर दूं। यकीन जानिए, अगर मुझे 3 से 4 बल्कि 5 सोर्सेज़ से अगर कन्फर्म ना हुआ तो मैं खबर आपके साथ कभी शेयर नहीं करता। लगता है जो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ का जो धरना है, जो पार्लियामेंट के हाउस के बाहर, पार्लियामेंट लॉन्जेस के बाहर और केपी के हाउस के बाहर, यानी 3 मकामात पर इस्लामाबाद में और 5 मकामात पर खैबर पख्तूनख्वा में, और जिस तरीके से हैदराबाद और कराची में जो कुछ हुआ और जनूबी पंजाब में जिस तरीके से हुआ धरना और जो कौमी शाहराहों को जिस तरीके से मत किया, उसने अपना रंग दिखाया है जी। और जो खबर मेरे पास है उसके मुताबिक तो इमरान खान साहब को अल-शफा अस्पताल में चेकअप हो गया उनका। और कहाँ हेलीकॉप्टर्स और कहाँ एक मखसूस किस्म की मूवमेंट, इन तमाम चीज़ों की कुछ डिटेल्स मेरे पास है जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। इब्तिदा इसी के साथ करता हूँ किसी सस्पेंस से पहले, क्योंकि अच्छी खबर है, इसको सबसे पहले देना चाहिए। बात पंजाब हुकूमत की घुटने टेकने की, वो भी मैं आपको बता देता हूँ जी। बहुत सी चीज़ें आउट ऑफ कंट्रोल भी नजर आई हैं। हुकूमत की अरकान की वो बोंगियाँ, वो भी कौन कैसे भूल सकता है। लेकिन बहरहाल तहरीक इंसाफ का 3 मुख्तलिफ मकामात पर धरना है। पार्लियामेंट लॉजेज और खैबर पख्तूनख्वा हाउस के अंदर ये धरना जारी है जी। रात गए तक ये जारी रहा है जी। जिस वक्त तकरीबन मैं 2 बजे, पौने 2 बजे के करीब ये वीलॉग आपके साथ शेयर कर रहा हूँ जी। इस दौरान महमूद खान अकरज़ई पार्लियामेंट के बाहर है। उन्होंने कहा चाहे कुछ भी हो जाए, ऐलान है उन्होंने कहा कि हम यहाँ बैठे और बैठे रहेंगे। पूरा दिन गुजर चुका है लेकिन हम धमकी देने वाले लोग नहीं हैं। यही रवैया बरकरार रखा तो मुल्क के हर चौक में आज लोग खड़े होंगे और हालात खतरनाक रुख तक इख्तियार कर सकते हैं, जैसे जिसे पहले कंट्रोल करना किसी के बस में नहीं रहेगा। उन्होंने कहा पार्लियामेंट 25 करोड़ अवाम की नुमाइंदा दारा है। हम यहाँ महजब और पुरअमन अंदाज में आए हैं, लेकिन 100 से ज्यादा पार्लियामेंटेरियंस को अमलन कैद करके रखा गया है। इन्होंने अपना मौके अपनाया कि पारी पीटीआई के इलाज की सहूलत दी जानी चाहिए, उन्हें अपनी मर्जी के अस्पताल में इलाज कराने की इजाजत हो। हुकूमत ने राब्ता ना भी किया तो भी धरना जारी रहेगा। मुतालबान ना माने तो रमजान भी एहतजाज खत्म नहीं होगा, यही रोजे रखेंगे और तरावी भी यही अदा करेंगे। तो सर, महमूद खान अकरज़ई साहब बहुत क्लियर है, और जो खबर मेरे पास है शायद अभी तक उसकी वेरिफिकेशन कंफर्मेशन है। मैं कुछ सरकारी जराए हैं, कुछ वेरी वेल इन्फॉर्म्ड साफी है, उनके साथ जस्ट मैं एक पहला टीजर। जनरल सेक्रेटरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जी सलमान अकम राजा साहब, वो कहते हैं पीटीआई का धरना जारी रहेगा। इमरान खान साहब के चेकअप के लिए कहीं ना कहीं बातचीत हो रही है। उनके जाती मौलजीन आज रात जा सकते हैं, यानी गुज़िश्ता रात जो गुजरी है अभी, जिस वक्त आप ये व्लॉग देख रहे हैं, उस रात जा सकते हैं। ये तो हो गई एक खबर, मैंने आपको एक सोर्स बताया। दूसरा, जाहिद गिशगोरी, उन्होंने तो नाम लिए के बगैर कंफर्म कर दिया कि इमरान खान साहब को इलाज के लिए अल शफा आई हॉस्पिटल, जो पीटीआई की डिमांड, जो इमरान खान साहब की बहनों की डिमांड थी, उसके मुताबिक उन्हें लाया गया है। कोट एंड कोट करता हूं, कहते अ प्रोमिनेंट पेशेंट वाज ब्रॉट टू शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल फॉर नेसेसरी मेडिकल चेकअप्स. He remained in the hospital for the treatment until doctors completed his minor procedure and some other necessary test. A senior eye specialist, retina surgeon, a Harvard alumnus, and two other doctors thoroughly took the required test and reports of his highly guarded patient. Highly guarded patient. Later on, patient was taken away from the hospital. Story is unfolding. ये दूसरा विटनेस है जी। वो कह रहे हैं कि जी लाए हैं और इमरान खान साहब को वहां से वापस भी ले गए हैं। खैर, ये वापस ले जाने वाली बात अभी तक मेरे पास कहीं से कंफर्म नहीं है, लेकिन ये मैं आपको बता दूं, सरीना उसके आसपास कंटेनर्स की गैर मामूली नकलो हरकत इस दौरान, इस्लामाबाद में हेलीकॉप्टर्स की गैर मामूली परवाजें, ये सब रात के टाइम छुटी गई है और ये सब रात के टाइम देखी गई हैं। और धरने में शरीक कुछ अफराद ने इसको कंफर्म किया है, मकामी रिपोर्टर्स भी इस पर कर रहे हैं। यानी हर चीज हाँ, इस दौरान मैंने कहा वो बोंगिया शुरू है, अजीब व गरीब बोंगिया शुरू। मैं नहीं समझता था कि बैरिस्टर अकील मलिक इस तरह की बात करेंगे। वो कहते हैं इमरान खान को अगर कीड़े और मच्छर तंग कर रहे हैं तो इमरान खान भी तो राना सनाउल्लाह के सेल में जाकर चीनी डालाए थे कि कीड़े आ जाए। तो इमरान खान साहब को इस काम पे लगाया। इसी तरह ख्वाजा आसिफ साहब कह रहे हैं कि इमरान खान ने अमेरिका में कहा था ना कि मैं एसी और ये चीज़ें पंखे उतार लूंगा, भाई उतारे तो नहीं। और इमरान खान साहब ने ये कहा था कि मैं तो समझा था कि इनको कुछ होने वाला है। भाई वो इसलिए इमरान खान ने कहा था कि 2 महीने के इलाज के लिए गए थे, 50 रुपए के एक अदद स्टाम्प पेपर को देके, और फिर 4 साल तक नहीं आए थे। उस दौरान तो किसी का भी बनता था ना कहना, हर एक ने कहा था, हर एक ने कहा था। अब जिस बिना पर ये खबरें हैं, ये चीजें, वो भाई इसलिए सुन ले, बक्खर रोड पर तीसरी मरतबा फिर से दावा है
انصاف اسٹوڈنٹ فیڈریشن والوں نے کی مزاحمت جاری ہے جی. انہوں نے بکر کا پنجاب سے بنکر کی طرف سے جو راستہ ہے ڈیرہ اسماعیل خان سے، وہ انہوں نے بالکل روکا ہوا ہے. کل دوپہر 3:30 سے ثوابی انٹرنیٹ چینج کے مقام پر موٹر وے مکمل طور پر بند ہے اور تقریباً 4000 لوگ ادھر موجود ہیں. اور عمران خان صاحب کے کزن ہیں احمد نیازی، وہ اس کو لیڈ کر رہے جی. یہ ہو گیا جی. غیر معمولی پروازیں میں نے آپ کو بتا دی ہیں جی. اور دوسری بات، حکم نامہ کا ظاہری بات ہے جو سپریم کورٹ کا حکم نامہ تھا وہ جاری نہیں ہوا. پتہ چلا کہ جنوبی پنجاب میں منڈے تک چھٹی پہ چلے گئے چیف جسٹس صاحب. یہ تو اپنی جگہ پر چل رہا تھا جی. ادھر کچھ اور خبریں ذرا وہ بھی سن لیں جی. اس سے پہلے حکومتی ذرائع نے کہہ کے خبر چلی کہ سیکیورٹی ایشو کلیئرنس کے بعد خان صاحب کو الشفا منتقل کر دی جائے گا. کل شام کو میں نے آپ کو کہا تھا کہ سیکیورٹی کلیئرنس ریکوائرڈ ہے، عمران خان صاحب کو کسی وقت بھی الشفا منتقل کیا جائے گا. اگر کل شام 6-7 بجے والا ویڈیو کو آپ نے دیکھا ہو تو میرا خیال ہے کہ میں نے آپ کو یہ خبر دی تھی کہ میرے پاس یہ اطلاع تھی کہ غیر معمولی انتظامات شروع ہو چکے ہیں. کیونکہ یہ جو دھرنا پاکستان تحریک انصاف نے دیا ہوا اسلام آباد میں 3 مقام پر، اور پارلیمنٹ کے بعد، پارلیمنٹ لاجز کے بعد اور کے پی کے ہاؤس کے بعد جب سہیل آفریدی صاحب اپنی کابینہ اور دیگر پارلیمنٹرین کے ہمراہ موجود ہے، یہ غیر معمولی ہے. یہ وہ والا دھرنا نہیں ہے جو اڈیالہ کے باہر ہوتا ہے. یہ دھرنا تب ہی ختم ہونا ہے جب یہ اطلاعات کنفرم ہو کے ان پارلیمنٹیرینز تک پہنچ جائے گی کہ عمران خان صاحب الشفا میں ایڈمٹ ہو چکے ہیں اور ان کا علاج وہاں شروع ہو چکا ہے. یہ تب ہی ختم ہونا ہے. نیو نیوز نے بھی دیا بانی کو آج رات گئے شفا اسپتال منتقل کیے جانے کا. تو میرے پاس 5 وٹنس ہے جس کی بنا پر میں آپ کے ساتھ یہ بات شیئر کر رہا ہوں جی. 5 وٹنس ہے. اچھا جی، اس کے ساتھ اور مختلف چیزیں بھی سن لیں. عمران خان صاحب کے ذاتی مولوی ڈاکٹر فیصل سلطان، ان کا ویڈیو پیغام بھی آیا انگلش میں تھا تاکہ انٹرنیشنل میڈیا کو ایڈریس کر سکے. اس کا لب لباب یہ ہے کہ عمران خان کو علاج کے لیے شفا انٹرنیشنل منتقل کیا جائے کیونکہ وہاں ان کی مرضی کے علاج کی تمام سہولیات موجود ہیں، اور مجھے بھی بورڈ میں ساتھ رکھا جائے کیونکہ میں 30 سال سے عمران خان کی ہسٹری کو جانتا ہوں. یہ ادھر ہے. پھر ایک دم خبر ہے جی، سپریم کورٹ 18 فروری کو عمران خان صاحب کے 6 مختلف مقدمات کی سماعت شروع کر رہا ہے. سپریم کورٹ 18 فروری کو ان مقدمات میں عمران خان صاحب کے وکلا اپنے کلائنٹ، یعنی ظاہری بات ہے عمران خان صاحب سے ملنے کی درخواست تو کر سکتے ہیں نا سپریم کورٹ میں وکلا کہ ہمیں عمران خان صاحب سے ملنا ہے. بڑی دلچسپ صورتحال ہوگی. اب مجھے بھی ایسا لگ رہا ہے کہ بظاہر یہ ملاقاتیں روکنا ممکن نہیں ہے. اب ممکن نہیں ہے نا، کچھ نہیں بتا، عدالت دونوں کی پیشی کو لازمی قرار دے دے. یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے. بہرحال مینا خان وغیرہ یہ سب ڈٹے ہوئے ہیں، انہیں یہاں سے تبھی اٹھیں گے اور سخت فیصلے کے ساتھ اٹھیں گے، اس کے بغیر نہیں اٹھیں گے. فلک ناز چترالی کی طبیعت خراب ہوئی، بلڈ پریشر ان کا ہائی بلڈ پریشر ہو گیا. پولیس نے ایمبولینس کو نہیں آنے سے روکا. رضوان قلزئی بتاتے ہیں یہ سب چیزیں ہیں. پھر شفیع جان نے بتایا کہ پولیس والے نے پہلے مجھے غریبان سے پکڑا، کپڑے پھاڑ دیے، اس کے بعد قیدی وین میں ڈال رہے تھے، ان کا دروازہ میرے سر پہ لگا اور سر پہ میرے چوٹ آئی ہے. ثوابی انٹرچینج پی ٹی آئی کارکن نے مکمل بند کر رکھا ہے، کوئی گاڑی نہ آ سک رہی ہے نہ جا سک رہی ہے. رابطہ پنجاب سے کل شام 5 بجے سے مکمل طور پر بند کرتا ہے. اچھا، ادھر ایک اور بڑا زبردست کام ہوا جی. دھرنا ہو رہا ہے، جینا ہوگا مرنا ہوگا، دھرنا ہوگا دھرنا ہوگا تحت. اچھا، یہاں ایک اور چیز ہے جی. کل بڑی زبردست تنقید ہوئی. وہ جو صحافی ہیں، جو پروڈیوسر ہے، بیسکلی اسائنمنٹ ایڈیٹر ہے ہم نیوز کے، خرم اقبال، جن کو ان کے گھر سے لاہور میں جو صحافی کالونی ہے اپنی بہن کے گھر سے ان کو اٹھایا گیا تھا جی. ان کے اوپر الزام یہ تھا اور کہ انہوں نے مریم نواز صاحبہ کا وہ والا کلپ ایڈٹ کر کے لگایا جس میں وہ کہہ رہی ہے میں نواز شریف صاحب کی طرح. سلپ آف ٹنگ ہے یار، حد غلطی ہو جاتی ہے کہ میں وعدہ نہ کروں، میں وعدہ کرتی ہوں تو پورا کرتی ہوں. تو نا پورا دن تک کنفرم ہی نہیں ہو رہا تھا کہ بیسکلی ان کے ساتھ یہ ہوا ہے. اور پھر رات کو کنفرم کیا جی عظمہ بخاری صاحبہ نے. عظمہ بخاری صاحب نے کہا کہ وہ لاپتہ نہیں ہے بیسکلی. اب 8 گھنٹے بعد پیکا کے تحت فیک نیوز ٹویٹ بنا کر پھیلانے کے جرم میں زیر حراست ہے. یہ حرکت کون سے صحافی اقدار ہیں، ان کی ٹائم لائن چیک کریں. ایک پروپیگنڈا سیل کے ممبر تو ضرور ثابت ہوتے ہیں، صحافی تو انہیں نہیں کہہ سکتے. تو پتہ چل گیا پھر یہ بات جنگل میں آپ کی طرح پھیل گئی. اور پھر جو تنقید شروع ہوئی ہے عظمہ بخاری صاحبہ کے اوپر، آسما شرازی، حامد مرزا. آسما شرازی صاحبہ کہتی ہیں عظمہ صاحبہ آپ قابل احترام ہے، جواب دینے کا شکریہ، لیکن کسی قانون کے تحت 1 بجے سے خرم کو گھر سے سادہ کپڑوں میں ملبوس لوگ اٹھا کے لے کے گئے. 8 گھنٹوں کے بعد آپ جواب دے رہی ہیں کہ پیکا کے تحت اٹھایا گیا ہے. کیا آپ بتا سکتی کہ شکایت کہاں اور کب درج ہوئی اور کیا چیزیں ہیں؟ تھوڑا سا ہمیں بھی بتا دیں.
اسی طرح مختلف لوگوں نے مختلف طریقے سے اس کو شیئر کیا جی، مختلف طریقے سے شیئر کیا ہے۔ ایک صحابی کہتے ہیں کہ جناب ابھی آپ ہی نے تو کچھ روز پہلے ایک خبر دی تھی، وہ جو بچے کے اور وہ جو عورت تھی وہ جو دادا صاحب کے باہر گٹر کے نیچے گر کے فوت ہو گئے، تو آپ نے کہا یہ خبر جھوٹی خبر ہے۔ انہوں نے کہا آپ کے گھر کوئی پولیس آئی تھی چھاپا مارنے؟ آپ کے اوپر پیکا ایکٹ لگا تھا؟ اس نے تو خبر بھی صحیح دی ہے۔ اور تو اور سر بڑی بات اس لیے کہہ رہا ہوں بڑی سیریس لگی، اظہر عباس صاحب بیچ میں آ گئے، جی ہاں، جنگ جیو والے۔ انہوں نے کہا عظمت صاحبہ دس از اوریجنل کیپچر فرام پی ٹی وی اینڈ دس از واٹ خرم اقبال ٹویٹڈ، ہاؤ از دس فیک؟ سیکنڈلی اف سم ون جرنلسٹ ٹویٹ his views or even make a mistake, then will you send police in the night to raid his her house and abduct him? This is criminalizing dissent. یہ لفظ بولا، یہ تو مجرمانہ کام کیا ہے۔ تو بہرحال دوسرے انہوں نے ٹیکنے تھے، اوریجنل ان کے منہ سے نکلی تھی، بات ختم ہو گئی، بات یہ کر کے آپ نے اس کو اتنا ہائی لائٹ کر دی کہ سب نے اس کو دیکھ لیا جی۔ تو یہ ساری خبریں، میرا جہاں تک خیال ہے کہ لگ چاہیے عمران خان صاحب کو آج تو خیر اوپن ہی ہو جائے گا الشباب، کیونکہ میرے پاس 5 سے 6 میں نے آپ کو بتا دیا سورسز جن کی بنا پر میں یہ بھی کنفرم سمجھ رہا ہوں کہ کل غیر معمولی ہے، بہت کوئی شک نہیں، میں نے آپ کو بتا دیا تھا کل ہی یہ احتجاج جمعے والا غیر معمولی ہے، یعنی 8 فروری 13 فروری کو ہو گئی، یہ ہو گئی، اس کا موقع کسی اور نے نہیں دیا، طاقتوروں نے دیا، اس سسٹم نے دیا ہے، لیں بھگتے کرا لیں ریورس۔ یہ اپڈیٹس تھی، فیڈ بیک ہم تو آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔